नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर व आफ़ियत से होंगे, हंसते मुस्कुराते होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती दे, ईमान वाली लंबी ज़िंदगी दे। आज हम बात करेंगे जिस्म में दर्द के हवाले से। अब दर्द सर्दी की वजह से भी होती है, दर्द पट्ठों में खिंचाव की वजह से भी होती है, दर्द कॉन्स्टिपेशन की वजह से जब स्टूल पास नहीं होता, ड्राइनेस जिस्म में आती है, खुश्की आ जाती है, उसकी वजह से भी पट्ठों में खिंचाव पैदा हो जाता है और जॉइंट में दर्द शुरू हो जाती है और बाज़ औक़ात आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं जोड़ों से। तो ये मुख्तलिफ इसकी नौइयत होती है। इसमें बहुत सारे पेशेंट आते हैं जो पट्ठों में खिंचाव का कहते हैं। अब जो पट्ठों में खिंचाव है, बाज़ औक़ात ज़्यादा मोबाइल देखने से, कंप्यूटर का काम करने से, अगर आप बाज़ औक़ात एक ही तरीके से बैठकर काम करते हैं तो इससे भी पट्ठों के अंदर खिंचाव पैदा हो जाता है। लेकिन साथ ही साथ ऐसे अफराद जिनको कॉन्स्टिपेशन का इशू हो, इसकी वजह से पट्ठों में खिंचाव बहुत ज़्यादा होता है। बाज़ औक़ात तो ये वाला हिस्सा जो है ये बड़ा ही पेनफुल होता है। इसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहला इलाज हम करते हैं कॉन्स्टिपेशन का। उसके लिए बड़ी बेहतरीन और कमाल की चीज़ आपको बताने लगा हूँ, रोगने बादाम। इतना कमाल का है, अगर एक चम्मच बड़ा वाला 1 कप गर्म पानी या 1 कप दूध में खाना खाने के 2-3 घंटे बाद इस्तेमाल किया जाए या सुबह नहार पिया जाए तो ये जो सर्वाइकल पेन के लिए, पट्ठों के खिंचाव के लिए बेहतरीन किस्म का इसका रिजल्ट है। अगर आप इसके साथ दवाई के तौर पर ये नुस्खा इस्तेमाल करना चाहें तो कमाल का रिजल्ट है। इसमें आपने करना क्या है, इसमें ले लें लौंग 10 ग्राम, दारचीनी 30 ग्राम, जावित्री 5 ग्राम, ये नुस्खा बना लें। इसमें काली मिर्च भी 10 ग्राम डाल लें, इसका फाइन पाउडर कर लें। पाउडर करके 500 mg का कैप्सूल भर के सुबह शाम दूध के साथ इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो बड़ा कमाल का नुस्खा है। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि जब हम ज्यादा वर्किंग करते हैं, एक ही पोर्शन में काम करते हैं, तो आपके ये पट्ठों में दर्द शुरू हो जाती है। पट्ठों को लोहे की तरह मजबूत करने के लिए, पट्ठों को ताकतवर करने के लिए बड़ा वायरल नुस्खा जो पहले भी मैंने काफी दफा बता चुका हूँ, आपने लेनी है 1 से 3 अदद इंजीर। इसको आप जैतून ऑयल में डिप करके रख दें रात को, सुबह उठ के वो इंजीर खा ली जाए और उसके साथ जो दूध है उसको 1 कप गर्म करना है, जो जैतून ऑयल है वो उसमें डाल के पी लिया जाए तो ये पट्ठों को लोहे की तरह मजबूत कर देता है। पट्ठों के अंदर जो खिंचाव है, कमजोरी है, नकाहत है, वो खत्म हो जाएगी। साथ ही साथ ये नुस्खा जो है आपके अंदर लुब्रिकेशन पैदा करेगा, आपकी ड्राइनेस को खत्म करेगा। साथ ही साथ ये नुस्खा आपके खून की पैदावार को बढ़ाता है। उसके बाद अगर इसी इंजीर को 1 अदद इंजीर और शहद के अंदर डिप करके ली जाए तो ये पट्ठों के खिंचाव के लिए, दर्द के लिए, प्लस खांसी, नजला, जुकाम, बुखार के लिए भी इसका कमाल का रिजल्ट है। उसके बाद बड़ा कमाल का नुस्खा है, अगर आपके कमर में दर्द है, आपके L4 L5 में दर्द है, या अक्सर औकात मेरी बेटियों को, बहनों को डिलीवरी के टाइम पे इंजेक्शन लगता है, उसकी वजह से कमर में दर्द जल्दी नहीं जाती, अगर इसमें दर्द है, ओवरऑल करें पूरी बॉडी में दर्द है, तो बड़ा कमाल का नुस्खा है। मैंने पहले भी बताया था और बहुत सारे लोग अल्हम्दुलिल्लाह इसके बारे में कमेंट भी बड़े जबरदस्त करते हैं और दुआ भी देते हैं। नुस्खा आपको बताने लगा हूँ, सुंड 50 ग्राम, खारखस का 50 ग्राम और असगन नागूरी 50 ग्राम, ये तीनों चीजें 50-50 ग्राम लेके इसका फाइन पाउडर कर लिया जाए। हाफ टी स्पून छोटा वाला नीम गर्म दूध 1 गिलास और दूध के अंदर चम्मच के चौथाई हिस्से से भी कम, जितनी एक कैप्सूल में हल्दी आती है ना, 1 नंबर हल्दी उसके अंदर डाल के उसके साथ ये नुस्खा लिया जाए तो पहली खुराक में अल्हम्दुलिल्लाह रिजल्ट मिल जाता है। बाजू का ऐसे अफराद आते हैं, चुक पड़ जाती है, यकदम वजन उठाने से कमर में दर्द निकल आए। बाजू का हम जरा बिल्डर हजरात बनते हैं, फॉर एग्जाम्पल किसी बेचारी बेटी की, बहन की गाड़ी खराब हो गई है तो उसने आवाज लगाई कि ये गाड़ी फंस गई है किसी खड्डे में, तो वहां से निकालने के लिए नौजवान जल्दी जल्दी आती हैं, वो जोर लगाते हैं, गाड़ी तो निकल जाती है लेकिन उनकी गाड़ी फंस जाती है। उसकी बुनियादी वजह क्या, जब हम वजन उठाते हैं उस वक्त हम अपने बैलेंस को ठीक नहीं रख पाते। जब भी वजन उठाएं, बैलेंस जो है ना वो आपका लेवल होना चाहिए। तो उसमें अगर चुक पड़ गई है तो बड़ा सादा सा नुस्खा है, सिर्फ आपने सुंड लेनी है, सुंड आधा चम्मच छोटा वाला नीम गर्म दूध के साथ सिर्फ 3 टाइम खा ले, इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपकी चुक निकल जाएगी। उसके बाद बाजू का आता है, मैंने देखा है, मेरे पास ऐसे पेशेंट भी हैं जो वेट लिफ्टिंग करते हैं, बॉडी बिल्डिंग करते हैं। तो ऐसे में हमारे इलाके में केस हुआ था कुछ अरसा पहले कि वो एक मुकाबला था बच्चे का, वो मुकाबला तो जीत गया लेकिन जब वो वेट उठाया ना उसके कमर में हल्की सी पेन हुई। अब वो पेन इस तरह की हुई कि
جب وہ واپس آیا تو وہ درد بڑھ گئی، اسے چلا ہی نہ جائے، اس کا آپریٹ ہوا، آپریٹ کے بعد وہ تقریباً 15-20 دن 1 مہینے کے اندر اندر اس کی ڈیتھ ہو گئی، یعنی کہ صرف غلط وزن اٹھانے کی وجہ سے۔ کسی بھی مسئلے کو عام نہ سمجھا کریں۔ اب دیکھیں ایک چھوٹا سا مسئلہ، اور اس بچے کا قد کتنا تھا، کم از کم 6 فٹ سے زیادہ۔ تو میرے پیارے بھائیوں، جو میرے بیٹے، بھائی، دوست ویٹ لفٹنگ کرتے ہیں تو ویٹ جب اٹھائیں تو کوشش کیا کریں تو کم اٹھائیں۔ دوسرے نمبر پہ اپنا اٹھانے کے سٹائل کو بالکل ٹھیک رکھیں۔ اسی طرح ہم جب سو کے اٹھتے ہیں تو ہم بڑی جلدی اٹھتے ہیں، پورشن ہمارا سیدھا نہیں ہوتا، اس کی وجہ سے بھی پین شروع ہو جاتی ہے۔ اس لیے یہ اوورآل ہمیں اپنے سٹائل کو ٹھیک کرنا پڑے گا۔ اسی طرح اس میں جوڑوں کا درد، اب جوڑوں کا درد ایک تو ہوتا ہے نا جوڑوں کا درد جوڑے ہی جانتے ہیں، نہیں، یہ جوڑوں کا درد ہے جو آپ کے جوائنٹ ہے۔ جوڑوں کے درد کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب ڈرائنس آ جاتی ہے، فلوئڈ کم ہو جاتا ہے، مک ختم ہو جاتی ہے، گریس ختم ہو جاتی ہے، تو پھر جوائنٹ خالی کھوکھلے ہو جاتے ہیں، پھر آپس میں ٹکراتے ہیں، پھر آواز آتی ہے، اس سے پین ہوتی ہے، پھر انفیکشن ہو جاتا ہے، پھر سوزش ہو جاتی ہے، پھر اکثر آپ دیکھتے ہیں گھٹنے سوزش میں ہوتے ہیں۔ اس بیماری سے بچنے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ 1 گلاس دودھ، اس میں تھوڑی سی ہلدی اور تھوڑا سا اس میں دیسی گھی شامل کر کے یہ اپنا معمول بنا لیں۔ ایسے افراد جن کے گھٹنوں میں درد ہے وہ درد ختم ہو جائے گا۔ ایسے افراد جو اپنے جوائنٹ چینج کروانا چاہتے ہیں، گھٹنے چینج کروانا چاہتے ہیں، وہ گھٹنے چینج کروانے سے پہلے ایک دفعہ ہمارا یہ نسخہ ضرور استعمال کریں۔ بہت سارے ایسے پیشنٹ ہیں میرے پاس، الحمدللہ جنہوں نے گھٹنا چینج کروانا تھا اب نہیں کروا رہے، ان کا گھٹنا ٹھیک ہو چکا ہے۔ جو چیز اللہ نے نیچرل پیدا کی ہے اس کے مقابلے میں جو ہم چیز ڈالتے ہیں اس کا معیار وہ نہیں ہوتا، نہ ہی اس تک وہ پہنچ سکتی ہے۔ یہاں پہ آپ نے لینی ہے سونڈ 50 گرام، سرنجا شیریں 50 گرام، کالی مرچ 50 گرام، اور اس کے اندر آپ نے اشگندھرا گوری 50 گرام ڈالنی ہے۔ ساری چیزوں کا فائن پاؤڈر کر لینا ہے۔ 500 mg کا کیپسول بھر کے صبح شام ایک کیپسول کھانا شروع کر دیں، نیم گرم دودھ کے ساتھ، اور دودھ میں ہلدی ڈال کے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کے جوائنٹ پین جو ہے آپ کی وہ ختم ہو جائے گی۔ ایک بات یاد رکھیں، حدیث میں بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو قوی مومن پسند ہے، تو قوی مومن جو ہے وہ بیٹھ کے نماز نہیں پڑھے گا، کھڑا ہو کے نماز پڑھے گا، اس کے اندر قوت ہوگی، طاقت ہوگی۔ تو آپ بھی اپنے آپ کو فٹ رکھیں تاکہ آپ قوی مومن اللہ کو پسند آ جائیں۔ تو اس لیے یہ جتنے بھی مسائل ہیں، جوڑوں کا درد ہو، کمر کا درد ہو، پٹھوں کا کھچاؤ ہو، جو میں نے نسخے یہاں پہ شیئر کیے ہیں، یہ الحمدللہ وہ نسخے ہیں جو اتنے عرصے سے میں لوگوں کو استعمال کروا رہا ہوں، اور اس کا الحمدللہ رزلٹ کمال کا ہے۔ اس کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں۔ اگر آپ کے اندر نکاحت کمزوری بہت زیادہ رہتی ہے تو اس میں آپ کیا کریں، 3 عدد کھجور 1 گلاس دودھ کا یہ پینا شروع کر دیں۔ ایک تو آپ کے چہرے کی چھائیاں ختم ہو جائیں گی، پھر اس کے بعد آپ کا انرجی لیول بہت بڑھ جائے گا۔ اگر آپ کے اندر خون کی کمی ہے، اس کی وجہ سے جسم کے اندر درد رہتی ہے، تو وہ بھی اس سے پوری ہو جائے گی۔ 3 کھجور 1 گلاس دودھ کا روزانہ استعمال کریں۔ دودھ جو ہے اگر موسم گرمی کا ہو تو عام نارمل ٹمپریچر یا ٹھنڈا دودھ استعمال کر لیں، سردی ہو تو نیم گرم دودھ استعمال کریں۔ اس کے بعد بہت سارے ایسے پیشنٹ آتے ہیں جن کے ایچ بی کم ہوتا ہے، ہیموگلوبن کم ہوتا ہے، تو اس کے لیے بڑا سادہ سا نسخہ ہے، منقع لے لیں 3 سے 5 عدد، اس کو رات کو پانی میں بھگو دیں۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے آپ نے، اس کو صبح اٹھ کے پانی پی لینا ہے، منقع کھا لینا ہے۔ 15 دن کے بعد جا کے آپ رپورٹ کروائیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا جو ایچ پی لیول ہے وہ پورا ہو چکا ہوگا۔ اور ایسی میری بیٹیاں بہنیں جو حاملہ ہیں، حمل کے دوران اکثر بلڈ کم ہو جاتا ہے، ہیموگلوبن کم ہو جاتا ہے، حمل کے دوران یہ نسخہ لازمی استعمال کیا جائے۔ اس کے بعد حمل کے دوران کوشش کرنی چاہیے میری بیٹیوں کو، بہنوں کو، مربع آملہ لازمی استعمال کریں۔ اس سے بچہ خوبصورت بھی پیدا ہوتا ہے اور چاق و چوبند بھی ہوتا ہے، عقل مند سمجھدار بھی ہوتا ہے، اور اس سے آپ کی طبیعت بھی بڑی زبردست رہتی ہے۔ اور ایسی بہنیں بیٹیاں جو چاہتی ہیں ہمارا بچہ خوبصورت ہو، عقل مند ہو، سمجھدار ہو، تو وہ مربع آملہ اوپر اگر گنجائش ہو تو چاندی کا ایک ورق لگا کے یہ روزانہ 1 سے 3 عدد لازمی کھا لیا کریں۔ اگر آپ کے اندر خون کی کمی کافی زیادہ ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے آپ یہ چیزیں استعمال کریں تو انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔ آج آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں، ہجامہ۔ ہجامہ جو ہے یہ بڑا پرانا طریقہ علاج ہے، اور ہجامہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کروایا بھی ہے اور کروانے کا حکم بھی دیا ہے۔ تو یہ بڑی بہترین چیز ہے۔ ایسے افراد جن کے پٹھوں کا کھچاؤ ختم نہیں ہوتا، سروائکل پین ختم نہیں ہوتی، لمبر کا درد، کمر کا درد ختم نہیں ہوتا، جوڑوں کا درد ختم نہیں ہوتا،
اور لنگڑی کا درد ختم نہیں ہوتا، ارک النساء شٹیکا پین ختم نہیں ہوتی، ایسے افراد کے لیے ہجامہ بہت بڑی نعمت ہے۔ ہمارے پاس جتنے بھی ایسے پیشنٹ آتے ہیں الحمدللہ پہلی دفعہ ہجامہ کروانے سے انہیں رزلٹ مل جاتا ہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ حکیم حافظ فرحان حنیف، مکی بیت الحکمت، لاہور۔